الحمدللہ مغرب کی اذان ہو رہی ہے حرم شریف میں محمد عبید درانی کی فرمائش پر آپ جو ہے نا حرم میں اذان سنا رہے ہیں ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں جی حرم کی باہر ہیں الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعدن الجود والكرم وعلى وبارك وسلم على الكريم بلوك كريزي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى اليك واصحابك يا نور الله ہم جو ہے نا اب سبحان اللہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہیں یہ یہاں جی ہیں ماشاءاللہ مغرب کی نماز ادا کرنے کے لیے حرم میں موجود ہیں ہر وقت اتر بھیڑ ہوتی ہے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں بندے الحمدللہ در نماز پڑھنے آتے ہیں یہ ساری مدینہ کی برکتیں ہیں سبحان اللہ اللہ تعالی ہمیں اور ہمارے بھائی محمد عبید درانی کو آباد و شاد رکھے اللہ تعالی انہیں جلد از جلد عمرے کی سعادت نصیب فرمائے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آمین بجاہ النبی آمین